يا رب يا رب ألا انكسر ظهري وقلت حيلتي عباس میری کمر ٹوٹ گئی عباس اور میری طاقت ختم ہو گئی ایک طرف خاک پہ دو بازو تھے بکھرے بکھرے ایک طرف خون میں عباس تھے ڈوبے ڈوبے ایک قیامت کا اندھیرا جو نظر پر چھایا شیر سے عباس دلاور یہ تڑپ کر بولے آنکھ میں ہائے میرے تیر زیارت کر لوں دیکھ کے روح منور میں عبادت کر لوں آپ قرآن ہے قرآن کی تلاوت کر لوں زندگی آپ کے قدموں پہ میں رخصت کر لوں پوچھئے خون ذرا آنچ سے میری آقا آخری وقت ہے دکھلائیے اپنا چہرہ آنکھ میں آئے میرے خاموش زبان بتاؤں گا کہاں زخم ہے بازو ہے کہاں بتاؤں گا کہاں گرز نے جوڑا ہے نشان دل میں حسرت ہی رہی جنگ و جدل میں کرتا لینوں کو سکوں سے مرتا آنکھ میں آئے میرے یا عباس سے تیروں کی تھی مجھ پر بارش دشمن دین کی ہر لمحہ تھی مجھ پر سازش نے مشکیزہ بچانے کی بہت کی کوشش پوری کر پایا سکی
نہیں میں خواہش اپنی بچی سے بہت آج میں شرمندہ ہوں تشنگی سے وہ مری جاتی ہے میں زندہ ہوں آنکھ میں آئے میرے یا کچھ لمحوں میں چھٹ جائے گا آپ سے ہو کے جدا دل میرا گھبرائے گا رہ رہے کہ مجھے آپ کا تڑپائے گا تو مر کے بھی مجھے چین نہیں اثر تلک آپ کو کھاتے دیکھا لاش پر لاش ضعیفی میں اٹھاتے دیکھا آنکھ میں آئے میرے تیر لگا قاسم کو بکھرتے دیکھا سسکیان محمد کو بھی بھرتے دیکھا رہنے والوں کو مقتل میں گزرتے دیکھا اپنے مونس و انصار کو مرتے آپ کو درد سے اور گزرنا ہوگا آپ کے سامنے عباس کو مرنا ہوگا آنکھ میں آئے میرے تیر لگا پردرد کلام اس کو پڑھتا ہے شجاع روتے ہوئے آج تمام فاطمہ خلد میں سنتی ہے اسے صبح و شام وفا سنتا ہے سنتے ہیں اسے شاہ انام بھی نوحہ تیرا ہونٹوں پہ چلا آتا ہے محل تیرے لیے خلد میں بن جاتا ہے آنکھ میں آئے میرے تیر لگا نہیں چھوٹ رہا ہے